اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تمام احباب کو مبارک قرآن والی کا نام ضرور بتا دیجیے گا. مسعود عالم چشتی نذیر. احمد علی قادری چشتی نذیر. محمد قاسم قادری چشتی نذیر. ماشاء اللہ ایک دن اب آپ کو جب آپ اپنے نام سماعت فرمائے ہیں ان کو بابا نے سلسلہ چشتیہ کی خلافت عطا فرمائی ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.
Subhanallah, mashallah. खुशी में मुबारकबाद पेश करते हैं समात और मैं मुबारकबाद